فاروق آباد میں میونسپل کمیٹی کی عدم توجہ کے باعث اندرون شہر اور مین شاہراہوں کے اطراف کوڑے کرکٹ کے انبار لگ چکے ہیں۔ جا بجا لگے گندگی کے ڈھیروں سے اڑتا ہوا تفن علاقہ مکینوں کے لیے وبال جان بن چکا۔ ٹی ایم اے کی جانب سے صفائی ستھرائی کے عملی اقدامات نہیں کیے جاتے۔ موجودہ صورتحال کے پیش نظر عملہ صفائی لاپرواہ اور کامچور ہو چکا ہے، اس لیے کوڑے کرکٹ کے ڈھیر ٹھکانے لگانے سمیت برساتی نالوں کی صفائی کے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے جاتے۔ عرصہ دراز سے لگے گندگی کے ڈھیروں سے مچھروں کی بہتات اور وبائی امراض جنم لے رہے ہیں۔ صفائی کی ابتر صورتحال دیکھ کر لگتا ہے کہ یہاں کوئی پرسانے حال نہیں۔ اہل علاقہ نے ڈی سی شیخوپورہ سے اصلاح احوال کا مطالبہ۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد بلال احمد، نیوز پلس فاروق آباد۔